अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? लो जी, नूरा कुश्ती वाले कामयाब हो गए। जो नूरा कुश्ती तैयार हुई थी ना, बिल्कुल रिजल्ट वैसा ही आया है। कोई खुरम जीशान कामयाब नहीं हुआ जो आज़ाद उम्मीदवार था पीटीआई का। ठीक है, बिल्कुल उसी के मुताबिक बंदे जीते हैं। मुराद सईद जीत गया है, मुराद सईद जीत गया है। इसके ऊपर तबसरा करते हैं कि ये रह भी सकता है कि नहीं। ठीक है, और 6 अमीन गंडापुरी जीता है, 5 अपोजिशन जीता है, और मुस्लिम लीग नून के अकलौते उम्मीदवार नियाज अहमद जो अमीर मकाम का बेटा है वो जीता है जी। ठीक है जी, लेकिन जिसने 40 करोड़ रुपया अमीन गंडापुरी को दिया था मिर्ज़ा अफरीदी, वो भी जीत गया है। तो जनाब नूरो कुश्ती जीत गई है, अलीमा बाजी हार गई है, अली गोहर हार गया है, इमरान खान हार गया है। इसके ऊपर तबसरा करने वाले सारे हार गए, और आखिर वही हुआ है जो अमीन गंडापुरी चाह रहा था। ये अमीन गंडापुरी ने ऐसे करके निशान बनाया है कि जनाब मेरे नाल तुसी कोई मुकाबला नहीं कर सकते। वैसे भी सर जी, अमीन गंडापुरी इमरान खान को समझता क्या है? वो सिर्फ नाम लेता है। बुशरा बीबी के साथ उसने थपड़ो थपड़ी मुकाबला किया है, अलीमा बाजी के साथ किया है। हाँ, अब जो 24 का इजलास है ना सर जी, हुण यकीन करो एदे विच अदम एतमाद आ रही है। ये मैं आपको पक्की बात बताऊं, वो जो 23 अरकान बागी है ना वो आ रही है, बिल्कुल आ रही है। पक्की बात है कि वो आ रही है 23 अरकान वाली। बहरहाल मुराद सईद कामयाब हो गया। अब मुराद सईद के ऊपर इतने केस हैं, इतना वो एब्सकांडर है, वो पहले अपने आप को अदालत में साबित करेगा कि मैं बेगुनाह हूं। ऐसे लोग जीत जाते हैं। देखें, ये अमीन गंडापुरी जिसके आज वारंट गिरफ्तारी जारी हुए थे, ये हुकूमत की कमजोरी है सर। आज उसको गिरफ्तार करना चाहिए था। अब जज ने फिर कहा है जी कि कल गिरफ्तार करके मेरे पास लाओ। अब पुलिस जो है वो जज के अंडर तो नहीं है ना, वो तो इंतजामिया हुकूमत के अंडर होती है। हुकूमत ने आर्डर जारी करना है। मरियम नवाज साहबा, दलेरी से आर्डर जारी करो, करो अमीन गंडापुरी को भी गिरफ्तार करो, मुराद सईद को भी करो, हमाद अजहर को भी करो, जितने ये भगोड़े हैं ना इन सबको गिरफ्तार करो। ठीक, तो ये सूरत हाल है। और अब जो पीटीआई का जो ये चलना है ना, वो अमीन गंडापुरी ने ऐलान किया है कि जो जो इसमें ड्रामेबाजी मेरे साथ करते रहे, लड़ाइयाँ झगड़े करते रहे, उनके खिलाफ मैं एक्शन लूँगा। ठीक है, ये उसने कहा है। सर जी, इससे भी बड़ी खबर जो है ना वो तो है पीटीआई की फूट का, तो सबको पता है। सब आलिया हमजा ने आज कह दिया कि 5 अगस्त आ रही है, मैं 5 अगस्त को बहुत बड़ा कोई कारनामा करने जा रही हूँ। ठीक है, और बात यह है सर जी, दो बड़ी खबरें आपको बता रहा हूँ जो हुकूमत के लिए बड़ी खबरें हैं, हुकूमत के लिए खतरनाक खबरें हैं। एक तो मैंने बताया कि 2 हफ्ते का कंटेम्प्ट नोटिस है। अगर कंटेम्प्ट में 1 मिनट की भी सजा हो गई तो शहबाज हुकूमत भी गई, शहबाज भी गया, और उसकी सारी काबीना भी गई। ये पक्की बात है। ठीक है जी। और दूसरा सर जी, जो एक चेतावनी आ रही है ना, चेतावनी होती है होशियार, खबरदार, इलेक्शन ट्राइब्यूनल इन एक्शन, वो काम पे लग गए जी, इलेक्शन ट्रिब्यूनल। और आपको पता है इलेक्शन ट्रिब्यूनल में जैसे इस्लामाबाद में वो जंगीरी साहब बैठे हैं, जाली डिग्री वाले, ठीक है, वो उस ट्राइब्यूनल का हिस्सा है। और अब जो दूसरे ट्राइब्यूनल बने हैं पंजाब में, पंजाब की तकरीबन सारी सीटों को उन्होंने चैलेंज किया हुआ है, सारी सीटों को। अब कुछ लोग हमसे पूछते हैं कि जी नवाज शरीफ साहब क्यों नहीं असेंबली में जाते। ठीक है, इसका वैसे जवाब तो नवाज शरीफ को देना चाहिए। जो हमारे लोग हैं वो ये कहते हैं कि जी नवाज शरीफ के होते हुए शायद शहबाज शरीफ जो है अच्छे तरीके से परफॉर्म ना करे, इसलिए नवाज शरीफ ना कोई बयान देते हैं, ना कोई असेंबली में आते हैं। ये बात गलत है। नवाज शरीफ के नाम के सारे वोट हैं। नवाज शरीफ अपना मौक़िफ़ असेंबली में बयान करें। वो तो बिल्कुल ही हट गए हैं ना टीवी पे उन्होंने आज तक इंटरव्यू दिया है, ना कुछ किया है।
تو کچھ جو مخالفین ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ چونکہ 47 نمبر فارم کے جیتے ہوئے ہیں، 45 میں ہار گئے تھے، 47 میں جیتے ہیں، تو اب ان کا چیلنج کیا گیا ہے، تو آپ دیکھنا اس لیے نواز شریف بڑے وزادار اور عزت دار ہیں، تو وہ کہتے ہیں جی میں نے نہیں آنا۔ ایسی بات ہوتی نا تو وہ حلف ہی نہ اٹھاتے۔ نواز شریف میں اتنی ہمت جرت ہے کہ وہ حلف ہی نہ اٹھاتے، تو یہ بات جھوٹی ہے۔ یہی بات سچی ہے کہ نواز شریف صاحب شہباز کو کھلی چھٹی دے کے بیٹھے ہیں کہ بھئی آپ کام کرو، گائیڈ کرتے رہتے ہیں۔ ابھی جو چھانگلہ گلی میں اور مری میں ملاقاتیں ہوئی ہیں، نواز شریف نے طلب کی ہے مریم نواز کو، شہباز کو، حمزہ کو، اس میں لگتا ہے کہ کوئی گھریلو مسئلے بھی ہو رہے ہیں۔ گھریلو مسئلے ہوتے ہیں نا، پراپرٹیاں تقسیم ہوتی ہیں، یہ وہ اس طرح کی بھی ہوتی ہیں۔ سیاسی مسئلے ہوتے تو یہ نہ ہوتے۔ بہرحال یہ خبر ہے کہ شہباز شریف صاحب نے سب کو طلب کیا ہے۔ شہباز شریف صاحب کو اسمبلی میں آنا چاہیے، یہ ہم ضرور کہتے ہیں۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک، بالکل خوش۔ سب سے پہلے تو جناب قانونی مشاورت کے لیے، چاہے وہ پاکستان میں ہو مشاورت کیسوں کے حوالے سے، یا انگلستان میں ہو، یو کے میں ہو، یو کے میں بھی انشاءاللہ ہمارا ایک دفتر ہے، تو آپ کو ہم ہر طرح کی، برطانیہ میں چاہے آپ برمنگم میں ہیں، آپ لندن میں ہیں، آپ مانچسٹر میں ہیں، آپ بریڈ فورڈ میں ہیں، آپ جس بھی شہر میں ہیں، آپ ہمیں اس ایک کال کر کے قانونی مشاورت آپ ہمارے ساتھ کر سکتے ہیں۔ قانونی مشاورت فری ہے، یہ آپ ذہن میں رکھ لیں، مشاورت فری ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو آپ انگلستان میں بھی ہمارے ساتھ رابطہ کریں، اور پاکستان کے ہر شہر میں اگر اوورسیز والوں کے کہیں بھی کوئی کیس ہے، دوسرے لوگ ہیں، تو وہ ہمارے اس نمبر پہ رابطہ قائم کرے، 030047255752۔ واٹس ایپ پہ آپ نے کال کرنی ہے، منصف آوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ اوکے جی، پاکستان میں اور انگلستان میں کہیں بھی ہو آپ ہمیں فون کریں جی۔ جیسے ہم کہہ رہے ہیں نا شہباز کو کہ جناب مریم عافیہ صدیقی والے کیس میں پارٹی بنے اور وہاں جا کے اپنا موقف بیان کریں، تو یہ ان کو اس کے اوپر عمل کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ دو خطرے جی نون لیگ کے لیے موجود ہیں، ذہن میں رکھ لیں۔ ایک الیکشن ٹریبیونل کے فیصلے، اور دوسرا جناب یہ کنٹمپٹ والا جو کیس ہے، یہ تلوار باندھ کے لٹکے رہیں گے جب تک ان کا فیصلہ نہیں ہوتا، جب تک ان کا فیصلہ نہیں ہوتا۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور امین گنڈا پوری کے اوپر بھی تلوار لٹکی رہے گی عدم اعتماد کی۔ اور آخر میں آپ کو بتائیں کہ آج بنگلہ دیش کا بھی ایک طیارہ گر گیا ہے، اور وہ طیارہ گرا ہے کالج کے اوپر، تو اس طیارے میں بھی جو لوگ سوار تھے وہ بھی شہید ہو گئے ہیں، اور 16 سے زیادہ بتا رہے ہیں، تو یہ بہت بڑا نقصان ہے بنگلہ دیش کے لیے۔ اور ادھر جو کالج، وہ جیسے انڈیا کا گرا تھا نا، وہ ڈاکٹروں کے ہاسپٹل کے اوپر گر گیا تھا، ڈاکٹروں کا جو ہاسٹل تھا نا، ہاسٹل، اس کے اوپر گرا ہے، اور یہ طیارہ کالج کے اوپر گرا ہے۔ ملتا جلتا ہے نا کالج اور ہاسٹل، تو اللہ رحم کرے۔ اور ایک اور طیارہ کہیں کسی کا بتا رہے تھے، وہ تربیتی پرواز پہ تھا، وہ گرا ہے۔ تو یہ حادثے ہو رہے ہیں، اللہ رحم کرے بالکل۔ اور ہمارے حادثے تو اس وقت بتا رہے ہیں کہ جناب بارش نے پھر تباہی مچا دی ہے۔ پنڈی اسلام آباد میں وہ نالے شالے سارے ٹوٹ رہے ہیں، ڈیم ٹوٹ رہے ہیں، اور کوئی بڑے حادثے سر جی کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں، اللہ رحم کرے۔ حادثوں کا تو سر جی وہ ہمارے کنٹرول میں ہے ہی نہیں، کوئی بھی حادثہ، ویسے کوئی چیز بھی ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے۔ یہ دیکھیں، ابھی میں ویڈیو بناتے ہوئے ایسے گر جاؤں، لوگ گرے۔ آج میں صبح دیکھ رہا تھا، ایک مولانا صاحب ایسے تقریر کر رہے تھے، تو وہ ایسے ہی بیچارے پیچھے جا کے گر گئے، ٹھیک ہے۔ سجدے میں موت آ جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں پھر جو ہے نا، بندہ کئی دفعہ زیادہ سوچے نا، تو بندہ کہتا ہے جب ہمارے اختیار میں بھی نہیں ہے، تو پھر اللہ دی مرضی ہے سر، جی میں سانو رکھے، جی میں کرے، کسی کو غریب کسی کو امیر، پھر یہ اللہ کی تقسیم ہے، تو ہمیں اس کے اوپر راضی رہنا پڑے گا، ٹھیک ہے جی۔
اوکے جی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تھینک یو، اللہ حافظ. لو جی، قدوس بھائی کے ساتھ کافی دنوں کے بعد، مہینے کے بعد ملاقات ہو رہی ہے. انہوں نے وی آئی پی کھانا منگوایا ہے، دیکھیں گرم گرم. میں نے کہا گرم گرم کھانا ہو، دوست پرانا ہو، موسم سہانا ہو اور دل دیوانہ ہو. یہ میں نے شعر تازہ بنایا سر آپ کے لیے. کیا بات ہے، دل دیوانہ، ہاں. دل سجنا کے معنی میں. تھینک یو سر، تھینک یو، تھینک یو، بہت شکریہ.